السلام علیکم، ڈاکٹر عبد العزیز فاطم۔ پورے پاکستان سے تمام اینیمل لورز، برڈ لورز جو آن لائن گھر بیٹھے چیزیں منگوانا چاہتے ہیں، پیٹس کی فوڈ منگوانا چاہتے ہیں، ایکسیسریز منگوانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کالویٹ کے ادارے نے آرڈر دینے کا جو پروسیجر ہے وہ انتہائی آسان کر دیا آپ کے لیے۔ اگر آپ کے پاس کالویٹ کا واٹس ایپ نمبر سیو ہے، آپ کالویٹ کے واٹس ایپ نمبر کے کیٹلاگ میں جائیں گے، بروشر کیٹلاگ میں جائیں گے، اس کے اندر جا کے دیکھیں گے کہ ہم کون کون سی سروسز دیتے ہیں۔ ہماری الحمدللہ سروسز کے اندر ویکسین، پپس کی، کیٹ، ڈاگ، برڈز کا چیک اپ، اس کے علاوہ ان کا، وہ تمام لوگ جن کا ممبرشپ کارڈ بنا ہوا ہے ان کے لیے منتھلی ون چیک اپ فری ہوتا ہے، اور جو لوگ کلینک پہ آ کے میڈیکل چیک اپ کرواتے ہیں ان کی 1000 چارجز ہیں، اور کچھ لوگ بریڈنگ سے پہلے میل فیمیل کیٹ دونوں کی بریڈنگ گائیڈ لائن کنسلٹیشن کے لیے رابطہ کرتے ہیں، یعنی کہ اپنی میل کیٹ کو، فیمیل کیٹ کو، میل ڈاگ کو، بچ فیمیل یعنی کہ ڈاگ کو، یا کوئی بھی اینیمل ہے، برڈ ہے، اس کے میل فیمیل کو ہمارے پاس لے کے آتے ہیں اور اس کا بریڈنگ کا پلان کر رہے ہیں، اس سے پہلے کیا کیا ایڈوائز کرنا چاہیے اس کے بارے میں گائیڈ لیتے ہیں۔ ہوم سروس کے لیے لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، اور وہ تمام لوگ جن کا بالکل کوئی مائنر ایشو ہوتا ہے ان کے پیٹس کا اور اس کے لیے کلینک آنے کی ضرورت نہیں ہوتی، تو وہ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ آن لائن ویڈیو کنسلٹیشن کے میتھڈ کے ذریعے بھی رابطہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری جو سروسز ہیں اس کے اندر کیپٹن ویٹ ٹریننگ پروگرام ہے، جس کے تحت ہم پورے پاکستان کے اندر تمام ویٹرنری ڈاکٹرز کو، چاہے وہ میل ہیں چاہے وہ فیمیل ہیں، اگر وہ اپنا کلینک اوپن کرنا چاہتے ہیں اس کے حوالے سے ہم نے ان کو کیپٹن ویٹ ٹریننگ پروگرام، ون منتھ کا سیشن ہوتا ہے، اس میں آپ 2 منتھ، 3 منتھ، 4 منتھ، 5 منتھ، 6 منتھ، جتنے مہینے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے ہم نے بڑے نومینل چارجز رکھے ہوئے ہیں، 6000۔ یہ ایک ہماری سروس ہے، پیٹس کی گرومنگ کی سروس ہے، اور کیٹ ویکسین کی سروس ہے۔ یہ سروسز کے پوائنٹ آف ویو سے ہے، اور اگر ہم پروڈکٹ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو الحمدللہ ہمارے پاس ایک مکمل رینج ہے، جس کے اندر پیٹس کے ماؤتھ کا جو ایشو ہوتا ہے اس کا ہربل سپرے، پافیٹ کیٹ فوڈ، الٹرا کرمپی کیٹ لیٹر، اور اسپین سے امپورٹڈ ویوسٹڈ امیونٹی بوسٹر سیرپ ہے، اور پیٹس کی فنگس کو ڈائیگنوز کرنے کے لیے یووی لائٹ، یہ ایک ہمارے پاس پروڈکٹ کی رینج ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام کیسز، وہ تمام وونڈس جو بہت زیادہ پرانے ہو گئے ہیں، پیٹس کے، ایکوائن کے، لائف اسٹاک کے، وائلڈ اینیمل کے، ایگزاٹک کے، فینسی برڈ کے، وہ تمام زخم جو پرانے ہیں ان کے لیے ڈرما جل سکن، اور وہ تمام پیٹس جن کے کانوں میں کوئی انفیکشن ہوتا ہے، ایئر مائٹس بن جاتے ہیں اس کے لیے نو مائٹ، ڈی مائٹ اور ایوومیک، یہ تمام جو مائٹس کو مارنے کی دوائیاں ہیں وہ ایئر ڈرافٹس کی فارم میں وہ موجود ہیں، اور وہ تمام ویٹنری ڈاکٹر جو اپنے کلینک پہ سرجری پرفارم کرتے ہیں، سرجری کے لیے ان کو جنرل انیستھیزیا میڈیسن کیٹامین چاہیے ہوتا ہے، وہ ہمارے پاس اویلیبل ہوتا ہے، پیرٹ فوڈ اویلیبل ہے، پیٹس کے سپلیمنٹ میں مائٹرون پیٹ سیرپ اویلیبل ہے، فلفی کیٹ فوڈ اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ کو کوئی بھی شے پروڈکٹ کے حوالے سے چاہیے، اس کی مکمل ڈیٹیل ہماری ویب سائٹ بھی اویلیبل ہے، واٹس ایپ پہ اویلیبل ہے، یا اگر آپ کو جو شے چاہیے وہ اگر ہمارے واٹس ایپ پہ اور ویب سائٹ پہ اویلیبل نہیں ہے، آپ اس شے کی پکچر ہمیں واٹس ایپ پہ بھیجیں تاکہ ہم آپ کو اس شے کی آپ کے ڈور اسٹیپ پہ ڈیلیور کرنے میں آپ کے ساتھ مکمل ہیلپ کریں، اور آپ کو ایک اچھی پرائس میں ایک اچھی کوالٹی والی شے آپ کو ڈور اسٹیپ پہ مہیا کر سکیں۔ اپنا آرڈر لکھوانے کے لیے آپ کو جو شے آپ کی ڈیمانڈ ہے اس کی پکچر ہمیں بھیجیں، اپنی واٹس ایپ کی لوکیشن بھیجیں، ہم آپ کو پرائس شیئر کریں گے۔ اگر آپ کو وہ پرائس پسند آتی ہے، فیزیبل ہے، آپ کے ساتھ ہم اپنے اکاؤنٹ نمبر شیئر کریں گے،
उन अकाउंट्स के अंदर आप पेमेंट लगवा के स्क्रीनशॉट भेजेंगे, हम आपको लेपर्ड की कार्गो की स्लिप भेजेंगे, जिससे आप ट्रैक कर सकते हैं कि आपका जो ऑर्डर आपने घर बैठे मंगवाया है वो ऑर्डर इस वक्त पाकिस्तान के किस हिस्से में है, उसको ट्रैक करें। आपको हमारी ये कोशिश है कि जल्द से जल्द हम पूरे पाकिस्तान के अंदर एक अच्छी क्वालिटी वाली मेडिसिन आपको डोरस्टेप पे, फूड क्वालिटी वाली, एक्सेसरीज क्वालिटी और सर्विसेज क्वालिटी, वेटरनरी सर्विसेज आपको देने में कामयाब। शुक्रिया।